अली जो कुछ मैं हूँ वो तू है। अगली रिपोर्ट सुनना, या अली तू मेरी रूह है। हम अली को क्यों नहीं छोड़ते, हमारी मजबूरी। अजान में अली साथ, नमाज में अली साथ, कुरान में अली साथ, कुरान अली के साथ, कुरान अली के साथ, अली कुरान के साथ, अली मुस्तफा के साथ, अली अल्लाह के साथ। हम अल्लाह अली को अल्लाह करेंगे, अली को अल्लाह करेंगे, अल्लाह समझ में नहीं आएगा। हम रसूल से अली को अल्लाह करेंगे, मोहम्मद मर जाएगा। क्योंकि रूह है ना, रूह निकाल दी अगर आपने तो बाबा, रूह निकल जाए तो बड़े तो बड़ा उस्ताद बाबा को होता, बाप होता, इसको निकालो यार, दफना करो इसको। रूह से रिश्ता, तो रसूल फरमाते हैं कि अली मेरी रूह है, अली मेरी रूह है। अल्लाह कहता है अली मेरी रूह है, मोहम्मद कहता है अली मेरी रूह है, अली रूह है। बात की फरमाते या अली जो तेरा दोस्त है वो मेरा दोस्त है, या अली जो तेरा दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है, या अली जिसने तुझसे मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, या अली जिसने तुझसे दुश्मनी रखी उसने मुझसे दुश्मनी रखी, जिसने मुझसे दुश्मनी रखी उसने अल्लाह से। ये सुनियों की अहले के हदीस में भी मिलता है, बुखारी में क्या, मुस्लिम में क्या, तिरमिज़ी में क्या, ये मुश्तरका दोनों में बातें आपको मिलेंगी। या अली जो तुझसे बुग़्ज़ रखता है वो मुझसे बुग़्ज़ रखता है, जो मुझसे बुग़्ज़ रखता है वो अल्लाह से बुग़्ज़ रखता है। या अली जिसने तुझसे जंग की उसने मुझसे जंग की, जिसने मुझसे जंग की उसने अल्लाह से जंग की। अब मुझे नहीं पता अली से किसने जंग की। या अली जिसने तुझे छोड़ा उसने मुझे छोड़ा, या अली जिसने मुझे छोड़ा उसने अल्लाह को छोड़ा। मुझे नहीं पता अली को कौन कौन छोड़ गया, आपको पता है? तो जो सलवार ही काज कर, या अली जो कुछ मैं हूँ वो तू है। अगली रिपोर्ट सुनना, या अली तू मेरी रूह है। हम अली को क्यों नहीं छोड़ते, हमारी मजबूरी। अजान में अली साथ, नमाज में अली साथ, कुरान में अली साथ, कुरान अली के साथ, कुरान अली के साथ, अली कुरान के साथ, अली मुस्तफा के साथ, अली अल्लाह के साथ। हम अल्लाह अली को अल्लाह करेंगे, अली को अल्लाह करेंगे, अल्लाह समझ में नहीं आएगा। हम रसूल से अली को अल्लाह करेंगे, मोहम्मद मर जाएगा। क्योंकि रूह है ना, रूह निकाल दी अगर आपने तो बाबा, रूह निकल जाए तो बड़े तो बड़ा उस्ताद बाबा को होता, बाप होता, इसको निकालो यार, दफना करो इसको। रूह से रिश्ता, तो रसूल फरमाते हैं कि अली मेरी रूह है, अली मेरी रूह है। अल्लाह कहता है अली मेरी रूह है, मोहम्मद कहता है अली मेरी रूह है, अली रूह है। बात की फरमाते या अली जो तेरा दोस्त है वो मेरा दोस्त है, या अली जो तेरा दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है, या अली जिसने तुझसे मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, या अली जिसने तुझसे दुश्मनी रखी उसने मुझसे दुश्मनी रखी, जिसने मुझसे दुश्मनी रखी उसने अल्लाह से। ये सुनियों की अहले के हदीस में भी मिलता है, बुखारी में क्या, मुस्लिम में क्या, तिरमिज़ी में क्या, ये मुश्तरका दोनों में बातें आपको मिलेंगी। या अली जो तुझसे बुग़्ज़ रखता है वो मुझसे बुग़्ज़ रखता है, जो मुझसे बुग़्ज़ रखता है वो अल्लाह से बुग़्ज़ रखता है। या अली जिसने तुझसे जंग की उसने मुझसे जंग की, जिसने मुझसे जंग की उसने अल्लाह से जंग की। अब मुझे नहीं पता अली से किसने जंग की। या अली जिसने तुझे छोड़ा उसने मुझे छोड़ा, या अली जिसने मुझे छोड़ा उसने अल्लाह को छोड़ा। मुझे नहीं पता अली को कौन कौन छोड़ गया, आपको पता है? तो जो सलवार ही काज कर, मुझे आपने तन्हाई नहीं महसूस होने देनी, मैं आपको सजा दूंगा, वरना मैं भी बोर करूंगा फिर आपको। हमारी बात फरमाते या अली जो तू है वो मैं हूँ, जो तेरा दोस्त है वो मेरा दोस्त है, या अली तेरे शिया मेरे शिया, या अली तेरे शिया जो है ना वो मेरे शिया है। या अली जो तेरे शिया से बुग़्ज़ रखता है ना वो दरअसल मुझ मोहम्मद से बुग़्ज़ रखता है।
اور جو مجھ محمد سے بغض رکھتا ہے وہ اللہ سے بغض رکھتا ہے. یا علی جو تیرے شیعہ سے دشمنی رکھتا ہے وہ مجھ محمد سے دشمنی رکھتا ہے. جو مجھ محمد سے دشمنی رکھتا ہے وہ اللہ سے دشمنی رکھتا ہے. یا علی جو تیرے شیعوں سے بغض رکھتا ہے وہ ہم سے بغض رکھتا ہے، وہ اللہ سے بغض رکھتا ہے. یا علی میں نے تیرے شیعہ کو اللہ سے بخشوا دیا. یا علی مقام محمود پر میں تیرے شیعوں کو خوشخبری سناؤں گا. یا علی دنیا کی نگاہ میں تیرے شیعہ حقیر ہیں، لیکن اللہ کی نگاہ میں جنت الفردوس میں تیرے شیعہ اللہ کے ہمسایہ ہوں گے. اللہ کے ہمسایہ کہاں پر ہوں گے؟ اللہ کے ہمسایہ جنت الفردوس میں. یا علی تیرے شیعہ کی اللہ ناز برداری کرتا ہے، ان کے ناز اٹھاتا ہے. یا علی تیرے شیعہ میرے شیعہ ہیں. یا علی تیری فوج میری فوج ہے. یا علی تیرے شیعہ اللہ کے شیعہ، اللہ کے شیعہ ہو بھائی، محمد کے شیعہ ہو بھائی، علی کے شیعہ ہو بھائی. یا علی تیرے شیعہ اللہ کے شیعہ ہیں. یا علی تیرے شیعہ میرے محمد کے شیعہ ہے. یا علی جس نے تیرے شیعوں سے دشمنی رکھی اس نے مجھ سے رکھی، جس نے مجھ سے رکھی اس نے اللہ سے رکھی. اب شیعہ کو کافر کہنے والے، برا کہنے والے سوچنے کہ شیعہ ابراہیم بھی ہے، شیعہ موسیٰ بھی ہے، شیعہ کلیم اللہ بھی ہے، شیعہ خلیل اللہ بھی ہے. اگر یہ شیعہ ہے تو نوح بھی شیعہ ہے، آدم بھی شیعہ ہے، انبیاء شیعہ ہے، اولیاء شیعہ ہے. علی سے محبت کرنے والے کو شیعہ کہتے ہو نا. اور سورۃ المائدہ آیت نمبر 54 ولیکم اللہ 55 نمبر آپ نے سنی، اس سے پہلے والی آیت. میں اسے کل اس فوج کو بلاؤں گا، اس قوم کو بلاؤں گا جو اللہ رسول کا محب ہوگا، اللہ رسول کا وہ محبوب ہوگا، اور اللہ رسول اس کے محبوب ہوں گے. یعنی اللہ رسول محبوب ہے علی کے، اور علی محبوب ہے اللہ رسول کا. اب اللہ بھی شیعہ، رسول بھی شیعہ کیونکہ علی سے محبت کرتا ہے. اللہ جو بھی علی سے محبت کرتا ہے. یا علی تیرے شیعہ میرے شیعہ ہے. یا علی تیرے شیعہ اللہ کے شیعہ ہے. یا علی تیرے انصار اللہ کے انصار ہے. یا علی تیری فوج اللہ کی فوج ہے. یا علی اگر تو اور تیرے شیعہ نہ ہوتے تو اللہ کا دین قائم نہ رہتا. یا علی تو اور تیرے شیعہ نہ زمین پر ہوتے، مجھے اس ذات کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، وہ زمین پر بارش کا ایک قطرہ بھی نہ پڑتا، لوگ بھوکے پیاسے مر جاتے، فصلیں ہی نہ ہوتی. میں پتہ نہیں کیا کیا چمن چمن کلی کلی، نگر نگر گلی گلی، نعرہ حیدری کشنودی امام رضا علیہ السلام صلوات. میں اتنی بڑی آپ کو خوشخبری آپ سوچنا پڑے گا. اگر منہ سے مولا کی فضائل پر یا مسکراتا بھی نا آدمی تو سمجھتے کہ یہ ہمارا کوئی دوسری پارٹی کا تو جو ہے جی آپ کی بات. یا علی تیرے شیعہ میرے شیعہ. یا علی تیرے شیعہ اللہ کے شیعہ، تیرا کرو اللہ کے کرو. اب میں نے سنت کی طرف آنے لگا. صلوات کہیں اللہم چل لگے آپ کو زحمت نہیں دوں گا، رحمت ہی رحمت دوں گا. واہ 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 واہ. اچھا لگ رہا ہے. مہربانی آپ کی، آپ اتنے خلوص سے سن رہے ہیں، آپ کی یہی سننے کا حق ہے. جیسے کتاب کا نام الصواعق الموت کا علامہ ابن حجر مکی، ترمذی شریف، دو کتابوں کا حوالہ. اس پہ سرکار دو عالم فرماتے ہیں یا علی تو خوش نہیں ہے اس بات پر کہ قیامت والے نے جنت میں سب سے پہلے میں تیرا ہاتھ پکڑا ہوں گا، تیرے شیعہ ہمارے ساتھ ساتھ ہوں گے، بعد میں انبیاء ہوں. یہ میں سنیوں کی کتاب سنا رہا ہوں. اور جس دن تم دیکھو گے آگ اٹھانے والے اللہ کے عرش کو اٹھا کر لائیں گے. اسی حدیث میں سرکار دو عالم فرماتے ہیں یا علی تو خوش نہیں ہے کہ قیامت والے میں تیرے شیعہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جا رہے ہیں.
واہ میں کیا کہتا ہوں؟ واہ واہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے بھائی، اللہ کے تخت کے نیچے، جہاں نہ انبیاء ہے کچھ بھی نہیں ہے تم لوگ۔ پھر فرماتے یا علی حوض کوثر پر تو اور تیرے شیعہ سیراب ہوں گے، تیرے دشمنوں کو پیاسا ہانک کر وہاں سے نکال دیا جائے گا۔ پھر یا علی خوشخبری سن، تیرے شیعہ جب قیامت والے دن قبروں سے اٹھیں گے 14ویں چاند کی طرح روشن چہرے، یا علی تو روشن چہروں والوں کا ایمان، چمکتے ہوئے تمہارے چہرے کو۔ جب جنت میں جائیں گے تو روشن چہرے، نور اللہ نور ہوگا۔ سورۃ الحدید پر 12 نمبر آئے، بعد زندگیاں اگلے آئے گی کیسے 12 کی آئے۔ اللہ فرماتا ہے، عربی تو آپ نے پڑھی ہے نا، اور جس دن تم دیکھو گے، جس دن تم دیکھو گے ایمان والوں کا نور ان کے آگے آگے اور ان کی دائیں جانب، ایک نور آگے ہے ایک سجے پاسے، میں سجا کے بتا چکے ہیں، یاد ہے نہیں سر؟ آگے آگے مصطفیٰ سجے پاسے علی بادشاہ کا۔ مرتضیٰ، واہ واہ واہ۔ جس دن تم دیکھو گے ایمان والے مرد اور بیویاں، عورتیں بیویوں